तहां के ना मा यो पैकेज दिया हां तो पो छा चवा दुआ कर दे ट्रैक्टर पांजो वठ थ्रेसर भी पांजो वठ नवाब सज जगह भी अपनी हो ट्रैक्टर गाड्यू आखर त असा के याद ही काने सदाई नवाब जा रहणो आ बद मरन तो को ना साहबी चाचो या रसूल अल्लाह मुराद से तू फिर जन्नत दुआ कर तो जन्नत में तो मोहम्मद जो पारो हुजूर फरमा पो एकड़ो कम कर एकड़ो मुजा मुजा केड़ो आनी अला कसरत सुजूद नमाज घणी पढ़ंदो कर सजदा डिगा दीनो कर मस्जिद सा प्यार कंदो कर मोहम्मद तुजे इंतजार में सुभान तरीन तो मुझे मौला अली का पूछो अली मस्जिद में मजो आया जन्नत में अली जो जवाब पो दीनस पहरियो डाडिया जो अली अली आ अली आ जो अली अली आ जो अली अली आ मौला अली जो मुरीद बयत बलोत करे जा मां सा को कचड़ू अली हक जो इमाम आ अली मर्द कलंदर आ मुझे मौला हुसैन से फरमाए मैं कायनात में कदम रखो टे शयों डिठम अबे अली के नमाज पढ़ंदे नाने नबी के सज्जा कंदे अम्मा साण के मुसल्ले से मौला जो कुरान बचपन में कुरान झोली में कुरान लोली में कुरान तने ते कुरान हाय हाय तने ते कुरान से केडी वफा कई नवाब शाहबारा अली अस्कर कुर्बान अली अकबर कुर्बान रोज कासिम कुर्बान अब्बास जा बाजू कची गया तरसाती कुटा प्या चतो शिमरा माके बच्चा प्यारा नान हुसैन के रब जो कुरान प्यारो है में दिखा जा हुसैन ने सजदे में जाके सिर कटा जा हुसैन जुबान पर थी आयत कुरान विस्तरा सुना जा हुसैन ने नाने के दीन पर हर चीज वार दी कुछ भी ना अपने पास बचा जा हुसैन ने खुद को तो एक बूंद पानी न मिल सका करबला को कौन पिला जा हुसैन नवाब शाहदारी आशिक तो मुझे यार पग मट जरदारी यारन जा भी यार कौनैन में बुलंद है रुतबा हुसैन का हाँ मैं सत्तन एसपिन जहाँ प्रोग्राम क्या सत्तन इन में हथ आशिक लाड़कान एसपी घुरा ब दफा मंगर साहब मे ची छोरा वन वी लिंग छो क वन वी लिंग छोरा अगे टायर मत मोटरसाइकिल जो मा छोरे जो टायर अगे टायर मत मोटरसाइकिल टायर सत्तर के स्पीड में भी वे सामू ट्रक पी अचे भाई गोडा चट पो नवाब शाह सिविल अस्पताल सूर तो जल एसपी मुझे जो छोटा बन भी लिंकन मुझे लीटर मोटरसाइकिल में अब लीटर छोरे में जिंदगी खुदाई अमानत जिंदगी असा न खेडो मां बाहु तो हाने कोन घोटके में सोशल मीडिया ते कोन पड़ियो छोरे जे इश्क में हमरा पान के पिस्टल हणी मारियो छोरे जे इश्क में हाने गोल माल जा शौकी न बधी नो दी जो हमो सगल कहीं तो के चलो ते न सिंधड़ी अंब के दिल दे असि शरीयत चे भी जो खुदकशी करे इन कुत्ते जो जनाजो भी न पढ़ो जिंदगी खुदाई अमानत बाहू तो बताए न जिंदगी जो बेड़ो न बोल खुदाई अमानत मुख्य छठे जे एसपी घुरा शबीर सेठा
میں اودے منڈے میں حدیث پڑھی جو تو دے پروگرام سے اتے دے حوالے سا مجھے نبی سے فرمایا مخلوق کے بننے متوں ایڑی ہن جے کا اکثر مانو کافر ہیں با با ایکو صحت دا ایکو صحت دا صحت اللہ دی نعمت تا سگریٹ پینے جو بیڑو نہ بولیو ان کے ٹوپی نڑکے آ سگریٹ چوتھی مٹھ میں تا پاچو پٹ اڑو سوٹو دوڑے جو سلام سلام منی دوہ نکے چل دے مکھے حیدرآباد اگڑے ہمرا جو سگریٹ پیانو کیترو گناہ وا مجھے فتوا دا عالم دینا ما ننڈڑو مولوی ہاں موبائل جترلو باقی ماں حدیث میں اترو پڑی ہوا تا جہنم جے نکائیں واتا ماں دوہو زوکٹ کرے نکا جے ملا ہڑا وینیائی چھے صحت اللہ جی نعمت تھا صحت جو بیڑو نہ بوڑیو ماں باؤں ہکو بیو واند گائی واند گائی اللہ جی نعمت آ واند آئیو نا قرآن پڑھو واند آئیو نماز پڑھو واند آئیو مسجد میں اچھو اسے واند آؤں ڈیڈی ہے اسکول کے موقع لا بیچ تھا رکھوں کرکٹ دے کرکٹ جا شونکی نہ گھٹے چھوڑن جا شونکی نہ ودی کہوں گا دیو جلو دو خبردار خدا جو کس ہائے ہائے مجھے مولا علی کا پوچھو علی مسجد میں مزو یا جنت میں علی جو جواب پوڑی نو سپیریوں ڈا جا جو علی علی یا چو علی علی یا چو علی علی یا چو علی علی یا مولا علی جا نو کر بھئیو تو برود کرے جا یار ماں کے کپا کو کچڑی حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق عثمان غنی حضرت علی المرتضی شاد صحابہ شاد اہل بیت علماء حق علماء دیوبند نعرہ تکبیر علی مسجد میں مزو یا جنت میں مجھے ٹائم گھنو ماں سوابو نہیں بھائی شروع کروا جو نواب شاہ میں دجال نکتو آیا جو کیڈو انتظام کیا وسیم کے اللہ برکت دے وری بھت بھی اتھو جلسوں تھے نا گجی پند وسیم شامیانہ ماں تھو جا بے عمرا اوتھی بھی ایکو ساؤنڈ ماں کندس جو چوے اسٹیج ماں کندس چوتھوں وری اوتھی بھی مولوین جی مانی ماں کندس مولوین جی مانی وہ کرے جکو نواب چاہ جو تازو پلاٹ کھپائے مولوی تھوڑی پالڑا میں ہوں پالڑا علی حق جو امام علی مرد کلندر علی نہ کہو اجایا خرچ خرچ کرنا تو نا پیسہ گھنا دے وسیم کے دیو انیا گھنا تھا تو سائیں یاسین کے دیو تو مدرسہ ٹھہرا انیا گھنا تھا تو پو مکھے دے چھو نہ کہو شادن میں اجایا خدا جو قسم ہن سارو شادن جی سب موسم بھائی ہلے سارو تو اچے نہ چھورن جو دماغ خراب تو بابا سید او دے لوئی وجے بابا جا کے وجے بابا جے یہ نہ تو جے بابا مائی وٹھی دے نہ گئے شادی میں اجایا خرچہ شادی شادی گئے شادی میں اجایا خرچہ کرنا پوچھے تو پوچھنا جنیا جو گاڑیوں آئی ہوں کوار وٹھن دا ونیو یا پیڑی تے دا ونیو کوار آئے ہکڑی 300 گاڑیوں چڑھ آیو جا کوار آئے ہکڑی ٹنگو ماو بدی ہنو سے ڈگی اچھایا خرچ وری پوچھنا گھوٹ جی کار آئیا گھوٹ جی کار کے وری کوار کھا بدی کتا سنگارے اے لو جو سنگارے تو کار سا سمکو تو مجھے دیکھ تو بے تنے پوڑے جو کبردار کہاں بھئی
ਵੇਹੀ ਰਹੋ ਅੱਲਾ ਜੇ ਵਾਸਤੇ ਵੇਹੀ ਰਹੋ ਤਾਂ ਜੇ ਬੀਹਣ ਜੇ ਕਰੇ ਵੇਚਲਾ ਵੇਚਲ ਜੇ ਸੱਤਾ ਤੇ ਵੇਹੀ ਰਹੋ ਸਾਤ ਖਲਕਾ ਯਾ ਨਵਾਬ ਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜਾ ਮਾਣੂ ਮਾਂ ਨਾ ਦਿੱਠਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸਾਥੀ ਵੇਹੀ ਰਹਿ ਨਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਸਾਥੀ ਵੇਹੋ ਦਾਤਾ ਵੇਹੋ ਵੇਹੋ ਬੰਦ ਕਰੋ ਬਸ